مشہور اداکارہ کا انتقال، دو شادیوں کے بعد بھی تنہا تھی یہ اداکارہ۔ ودیا سنہا کی ذاتی زندگی بھی کافی اتار چڑھاؤ والی رہی ہے۔ وہ ایک فلم پروڈیوسر کی بیٹی تھیں۔ ان کے والد پرتاپ اے رانا ایک فلم پروڈیوسر تھے۔ انہوں نے بچپن سے فلموں کی ترکیبیں دیکھی تھیں، اس لیے پہلے انہوں نے اپنی ذاتی زندگی کو اہمیت دی۔ فلموں میں آنے سے پہلے ہی انہوں نے شادی کر لی تھی۔ ان کی پہلی شادی سال 1968 میں ہوئی۔ ان کے شوہر کا 1996 میں انتقال ہو گیا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے سال 2001 میں نیتا جی بھیمراؤ سے شادی کی، لیکن اس کے بعد 2009 میں ان سے ودیا سنہا نے رشتہ توڑ لیا۔ فلم رجنی گندھا اور چھوٹی سی بات میں اپنی اداکاری سے مشہور ہوئیں۔ بالی ووڈ اداکارہ ودیا سنہا نے جمعرات کو آخری سانس لی۔ ودیا سنہا تقریباً ایک ہفتے سے ممبئی کے جوہری علاقے کے کریٹی کیئر ہسپتال میں داخل تھیں۔ ان کی حالت اچانک خراب ہو گئی تھی اور سانس لینے میں تکلیف ہو رہی تھی۔ انہیں ہسپتال میں داخل کرایا گیا۔ ہسپتال میں ودیا سنہا کو وینٹیلیٹر پہ رکھا گیا، جہاں ان کا انتقال ہو گیا۔ ان کی عمر 71 سال تھی۔ ودیا سنہا ان دنوں چھوٹے پردے کے مشہور سیریل کلفی کمار باجے والا میں دادی کا کردار نبھا رہی تھی۔ ودیا سنہا کی دونوں شروعاتی فلموں رجنی گندھا اور چھوٹی سی بات کے بعد وہ بالی ووڈ کی نئی سپر اسٹار بن گئی تھی۔ اس کے بعد سال 1977 میں انہوں نے کل 6 فلمیں کی۔ ان میں مکتی، کرم اور کتاب جیسی فلمیں رہیں، لیکن کوئی چلی نہیں۔ سال 1978 میں بھی انہوں نے 5 فلمیں کی۔ ان میں شوہر، بیوی اور وہ چلی، لیکن اس کی کامیابی سنجیو کمار کے کھاتے میں چلی گئی۔ اس کے بعد ودیا سنہا مسلسل فلمیں کرتی رہیں، لیکن سال 1981 میں اچانک انہوں نے فلمی دنیا سے ریٹائرمنٹ لے لی۔ 5 سال بعد انہوں نے واپسی کی۔ سال 1986 میں انہوں نے پھر سے 2 فلمیں کیں، لیکن یہ چلی نہیں۔ اس کے بعد 2011 میں سلمان خان کی فلم باڈی گارڈ میں وہ دکھائی دی تھیں۔